السلام علیکم ناظرین، الجزیرہ نیوز کے ساتھ میں ہوں ایمان فاطمہ۔ نظر ڈالتے ہیں آج کی علاقائی اور انٹرنیشنل خبروں پر۔ اب یہاں رک کرتے ہیں سکھر کا، جہاں پہ ہمارے بیورو چیف الجزیرہ نیوز سید ضیاء الرحمان قاضی کی رپورٹ کے مطابق اہلیان نے سکھر کے لیے خوشخبری۔ مدرسہ تعلیم القرآن نواگوٹھ میں قاری ضیاء الدین کمال بندھانی کی امامت میں 10 روزہ نماز تراویح کا اہتمام کیا گیا ہے۔ کل رات سبات العشرہ کے ذوق و شوق رکھنے والے حضرات شرکت فرمائے۔ قاری ضیاء الدین کمال کی آواز میں تلاوت سنیے۔ بسم اللہ والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والشمس وضحاها والقمر إذا تليها والليل إذا يغشيها والسماء وما بنيها والأرض وما طحيها ونفس وما سويها قد أفلح من زكيها وقد خاب من دسيها۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.aljazeeranews.tv۔